جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس وقت جناب سنو شروع ہو چکی ہے اور بڑی تیز قسم کی شروع ہوئی ہے. یہ ہم آپ کو دکھا رہے ہیں جی اس وقت لائف سنو. یہ دیکھیں جی انتہائی تیز سنو شروع ہو چکی ہے اور آج دن ہے جمعرات کا اور 9 مارچ 2023. ماشاء اللہ ماشاء اللہ بہت زیادہ تیز شروع ہو گئی ہے جی.